बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात। आज हम अपनी दूसरी गज़ल ख्वाजा हैदर अली आतिश की पढ़ते हैं। पिछले लेक्चर में हमने शायर का तारुफ़ किया है, आज हम गज़ल पढ़ेंगे। इस गज़ल को हम दो हिस्सों में करेंगे कि पहले जो है एक लेक्चर में पहले 4 अशार और अगले लेक्चर में जो है आखिरी 3 अशार। ये गज़ल भी 7 अशार पे मुश्तमिल है। पहला शेर, रुखो जुल्फ़ पर जान खोया किया, अंधेरे उजाले में रोया किया। ये शेर जो है गज़ल का मतला है, क्योंकि इसके अंदर काफ़िया भी है, खोया, रोया, और किया जो है वो इसके अंदर रदीफ़ है। खोया, रोया काफ़िया और किया रदीफ़। और जो पहला शेर दोनों मिसरे हम काफ़िया या हम काफ़िया व हम रदीफ़ हों तो वो मतला होता है। तो गज़ल का मतला है, मुश्किल लफ्ज़। रुख चेहरे को कहते हैं, जुल्फ़ बाल, जान खोया, जान खोना यानी अपनी जान वारना या जान कुर्बान करना। अंधेरे उजाले में रोया किया, इसमें उजाले का मतलब है रोशनी। अब शायर इसके अंदर अपने महबूब के चेहरे और बाल, उनकी खूबसूरती बयान कर रहा है कि महबूब का चेहरा जो है वो रोशन है, एक उजाले की माने एक, और बाल जो हैं वो जब खोले या उसके बाल जो हैं या उसकी जुल्फ़ें जो हैं वो बिल्कुल अंधेरे की मानद हैं। अब वो एक तरफ उसकी खूबसूरती भी बयान करता है और साथ साथ अंधेरे उजाले में रोया किया ये बयान करता है कि वो अपने महबूब की जुदाई में रोता रहता है। रोता रहना जो है वो उसकी किस्मत में मुकद्दर में लिख दिया गया है। ख्वाजा हैदर अली आतिश अपने महबूब के खदो खाल की तारीफ़ कर रहे हैं। महबूब के चेहरे को रोशन और उनके जुल्फ़ों को, बालों को स्याह घने अंधेरे के साथ जो है वो तशबीह दे रहे हैं। वो कहते हैं कि मेरी सारी ज़िंदगी जो बसर हुई वो इसी तरह हुई कि मैं सिर्फ़ और सिर्फ अपने महबूब में खोया रहा, उसकी खूबसूरती और जुदाई में जो है वो रोता रहा। जैसे आपको पता है कि एक जो ख़ास तौर पे तग़ज़्ज़ुल जिसमें इश्किया मज़ामीन होते हैं, तो ये एक ऐसी शायरी होती है जिसमें शुअरा जो हैं वो अपने महबूब को हमेशा संग दिल, पत्थर दिल जो है वो इसमें ज़ाहिर करते हैं। जैसे कि आतिश ने भी रिवायती जो है मज़मून इख्तियार किया है और ये बयान किया है कि उनके महबूब जो हैं वो बहुत संग दिल हैं, जिसकी वजह से वो जुदाई और फ़ुरक़त, हिज्र जो है वो उनको बर्दाश्त करना पड़ता है और वो इस सारे वक्त को रोने में, अपने महबूब की याद में रोने में गुजार रहे हैं। दूसरा शेर है जी, हमेशा लिखे वस्फ़े दंदाने यार, हमेशा लिखे वस्फ़े दंदाने यार, कलम अपना मोती पिरोया किया। इसमें पहले हम मुश्किल अल्फाज के मानी देख लेते हैं। वस्फ़ खूबी को कहेंगे आप, और दंदाने यार महबूब के दांत, दंदान, जैसे दंदान साज हम जाते हैं डेंटिस्ट को दंदान साज कहते हैं। तो दंदाने यार महबूब के दांतों की खूबियाँ, कलम अपना मोती पिरोया किया। तो वो कहता है कि मैं जिस कलम से अपने महबूब की खूबसूरती का ज़िक्र करता हूँ वो ऐसे ही है जैसे मोतियों को एक लड़ी में पिरो देना। यानी वो इस कदर मुबालगा आराई से काम लेता है कि मेरे महबूब की खूबसूरती या तारीफ़ के लिए जो कलम लिखता है वो लिखाई जो है वो ऐसे है जैसे मोती पिरो दिए गए हों। बहुत खूबसूरत अंदाज से अपने महबूब के दांतों को मोतियों से तशबीह दे रहे हैं और कहते हैं कि मेरे महबूब की तारीफ़ के लिए जब मैं लिखता हूँ तो ऐसे लगता है गोया मेरा कलम मोतियों को पिरो रहा है। मोती पिरोना बहुत कीमती चीज़ जो है उसको पिरोना, और दांत को कीमती मोतियों के साथ जो है वो तशबीह दी जा रही है। तीसरा शेर है जी, कहूँ क्या हुई उम्र क्यों कर बसर, क्यों कर का मानी है कैसे। कहूँ क्या हुई उम्र क्यों कर बसर, मैं जागा किया बख्त सोया किया। अब फिर वही बात, जो महबूब है वो संग दिल है, आशिक जो है वो अपने दिल के हाथों मजबूर होके, अपने जज्बात के हाथों मजबूर होके वो मजबूर है कि वो अपने महबूब के कूचे में जाए, खा वो उससे पजीराई करे, उसकी तरफ नज़र इल्तफ़ात डाले ना डाले, वो अपने दिल के हाथों मजबूर है।
تو وہ کہتا ہے کہ میں اگر آپ کو اپنی زندگی کی داستان سنانے بیٹھوں تو میں آپ کو کیا بتاؤں کہ میری عمر کس طرح گزری. ایسے ہی تھا جیسے میں جاگتا رہا لیکن میرا نصیب، میری قسمت جو ہے وہ سوئی رہی. اپنی زندگی کا اگر آپ دیکھیں تو مختلف شعراء جو ہیں وہ اصل میں اپنی زندگی کے حالات جو ہیں وہ بھی ان کی عکاسی جو ہے وہ اشعار سے ان کے ظاہر ہوتی ہے. آتش کے بھی جو ہیں حالات وہ بھی کچھ ایسے اچھے نہیں گزرے، درویشانہ مزاج کے تھے، لیکن جیسے میں نے پہلے بھی بتایا کہ روایتی طور پہ کسی دربار سے وابستہ بھی نہیں ہوئے. تو اس سے یہی ذہن میں آتا ہے کہ انہوں نے اپنی زندگی جو ہے بہت مشکلات میں گزاری ہے. تو وہ اس کا بھی ذکر کر رہے ہیں کہ میری قسمت جو ہے اس نے میرا ساتھ نہیں دیا، وہ سوئی رہی اور میں کہیں سے کہیں جو ہے وہ فائدہ نہیں اٹھا سکا. اور اپنے محبوب کے بھی حوالے سے آپ کہہ سکتے ہیں دنیاوی مسائل جو ہیں، مصائب، ان کا بھی ذکر کر سکتے ہیں. شاعر اپنی ناکامی کا ذکر کر سکتا ہے. آپ اس تشریح کے اندر مطلب کھلے الفاظ سے، کھلے انداز سے آپ کوئی بھی بات جو ہے وہ لکھ سکتے ہیں کہ شاعر کو دنیا کے حالات پہ جو ہے وہ رونا آ رہا ہے کہ وہ اسی جو ہے اس کی قسمت خراب رہی، اس کی جو ہے ناکامی رہی، نامراد رہا، اور اس پہ یا دنیا والوں نے اس کی قدر نہیں کی، تو ناقدری پر بھی جو ہے وہ اس کا سارا وقت گزرا. تو اس طرح سے آپ اس شعر کی بھی تشریح کر سکتے ہیں. چوتھا شعر ہے جی، رہی سبز بے فکر کشتے سخن. رہی سبز، سبز ہری، جیسے ہم کہتے ہیں نا کھیتی کا ہری ہونا. ہری ہونا سے مراد ہے کہ ہمیشہ سرسبز رہنا، جس کو کوئی خزاں نہیں جس پہ آتے، ہمیشہ اس پہ بہار رہتی ہے. رہی سبز بے فکر کشت سخن. کشت کہتے ہیں کھیت کو، کھیتی کو، اور سخن بات چیت کی. مراد کیا ہوئی؟ کشت سخن شعر گوئی، کشت سخن شعر گوئی کی سرزمین یا زمین یا کھیتی. اور آگے دوسرے مصرے میں وہ کہتے ہیں نہ جوتا کیا میں نہ بویا کیا، یعنی میں نے کوئی کوشش نہیں کی اس میں کہ میں اس میں کوئی چیز ہل جوت رہا ہوں یا اس میں کوئی کچھ بو رہا ہوں. کچھ بھی جو ہے وہ اس کے اندر ایسا نہیں ہوا، نہ جوتا کیا نہ بویا کیا. شاعر جو ہے وہ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ اس کو شاعرانہ تعلی کہتے ہیں. جب شعراء اپنے کام کو سب سے اعلیٰ و ارفع قرار دیں تو اس کو کہتے ہیں شاعرانہ تعلی. اور یہ تقریباً ہر شاعر جو ہے وہ اس کے اندر یہ پائی جاتی ہے کہ وہ اپنے آپ کو سب سے اعلیٰ و ارفع سمجھتے ہیں. تو اس میں بھی وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ میں نے کوئی ایسی کوشش نہیں کی کہ مجھے اس کے لیے شاعری کے لیے کوشش کرنی پڑی ہو، بلکہ یہ خدا داد صلاحیت ہے جو میں بولتا رہا اور میرے جو ہے قلم وہ موتی پروتے رہے، اور شاعری جو ہے وہ میرے لیے عطیہ خداوندی ہے. شاعری کے اندر بھی بیٹا دو طرح سے شاعری ہوتی ہے، ایک ہوتی ہے آمد اور ایک ہوتی ہے آورد. آمد جس میں کہ آپ کو کوئی کوشش نہیں کرنی پڑتی، آپ کو خداداد صلاحیت ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے الہام ہوتا ہے. جیسے بہت بڑے شاعر علامہ اقبال، ان کے جو ہے ملازم جب وہ ان کے حالات زندگی بتاتے ہیں تو بتاتے تھے کہ کس طرح سے علامہ اقبال رات کے کسی بھی پہر اٹھ جاتے تھے بے چین ہو کر، اور اٹھ کے جو ہے وہ اپنی لکھنے والی میز پہ جاتے اور لکھ دیتے اور پھر سکون سے آ کے واپس سو جاتے. یعنی یہ اللہ کی طرف سے جو ہے وہ آمد ہوتی ہے، الہام ہوتا ہے ان پہ شاعری جو ہے اس کا آنا. اور آورد ہوتی ہے جو کوشش کر کے قافیے ردیف رکھ کے اس کو سامنے رکھ کے جو ہے وہ کوشش کر کے لکھی جائے، وہ شاعری ہوتی آورد. اور جیسے طرح مصرع جو ہے کوئی ایک مصرع لکھا جائے اور دے دیا جائے کہ اس پہ جو ہے وہ تمام لوگ غزل لکھ کے لائیں، تو وہ بھی آورد کے زمرے میں آئے گی کہ کوشش کر کے اس کو جو ہے لکھا گیا. بہرحال یہاں شاعری کی تعریف کر رہا ہے کہ جس طرح کسان کھیت میں ہل چلاتا ہے، زمین ہموار کرتا ہے، بیج بوتا ہے، پھر اس کو پانی دیتا ہے، پھر دن رات اس کی دیکھ بھال کرتا ہے، موسم کو دیکھ کے، حالات کو دیکھ کے اس کے مطابق اپنی زمین کی جو ہے وہ دیکھ بھال کرتا ہے، پھر پرندوں سے جانوروں سے جو ہے وہ اس کی حفاظت کرتا ہے، اور پھر کہیں جا کر سرسبز و شاداب فصل جو ہے وہ اس کی کا مقدر بنتی ہے. لیکن شاعر کہتا ہے کہ مجھے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے یہ خدا داد صلاحیت ہی تھی جس کی وجہ سے مجھے جو ہے اس پہ زیادہ کوشش نہیں کرنی پڑی. آج ہم نے اس غزل کے پہلے 4 اشعار کی تشریح کی ہے. انشاءاللہ اگلے لیکچر میں باقی 3 اشعار کی تشریح کریں گے. آپ ان اشعار کو ان کے مفہوم کے ساتھ، مشکل الفاظ کے معنی کے ساتھ اچھی طرح اس کو سمجھیں، پڑھیں اور ذہن نشین کریں. انشاءاللہ اگلے لیکچر میں
غزل کو مکمل کریں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔